चित्रा दुर्गा एक बहुत बड़ा किला है और ये किला अंग्रेजों के दौर में चीतल दुर्ग के नाम से जाना जाता था, जो हिंदुस्तान के कर्नाटक के जिला चित्रादुर्गा में एक चिपटी वादी को देखने वाली कई पहाड़ियों पर फैला हुआ है। चित्रादुर्गा नाम का मतलब कंठर जबान में खूबसूरत किला है और इसके नाम के मुताबिक ये जगह करीबी पहाड़ियों के शानदार नज़ारे और पुरसकून माहौल पेश करती है। ये किला 11वीं और 13वीं सदी के दरमियान उस इलाके के खानदानी हुक्मरानों बशमूल चलुक्यों और हवीसालों और बाद में विजयनगर सल्तनत के चित्रादुर्गा के नायकों ने बनाया था। किला की तौसीफ 15वीं और 18वीं सदी के दरमियान चित्रादुर्गा के नायकों ने की थी, जिसे पालीघर नायका भी कहा जाता है। चित्रादुर्गा का बड़ा किला 1500 एकड़ पहाड़ियों के झुरमुट में फैला हुआ है। ये किला 8 सदियों पर मुहित कई मराहल में तामीर किया गया था। कर्नाटक की खूबसूरत रियासत में वाक़या चित्रादुर्गा किला दरियाई विद्यावती के किनारे वाक़या है। ये बेंगलुरु से 200 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है, जिसे शहर से सबसे ज्यादा पुरजोश हफ्ते के आखिर में जाने वाले रास्तों में से एक बनाता है। इस जगह को कई नामों से जाना जाता है, जैसे चतर किला दुर्गा और चतर दुर्गा। अंग्रेजों ने इसका नाम चिताल दुर्ग रखा था। चित्रादुर्गा किला चालुक्यों, होयसालियों और विजयनगर बादशाहों के कई नौश्ताजात से मुज़य्यन है। ये नौश्ताजात किला के अंदर और इसके आसपास पाए जाते हैं। यहाँ के कुछ नौश्ताजात के मुताबिक ये इलाका 3री सदी कबल मसीह का है। आसारे कदीमा के माहरीन को ब्रह्मागिरी के करीब अशोकन दौर के चट्टान के आसार भी मिले हैं, जो चित्रादुर्गा को राष्ट्रकूटों, चलुक्यों और हवीसालों के शाही खानदान के दौर में मौर्य सल्तनत से जोड़ते हैं। ताहम वो इलाका जिसमें अब किला मौजूद है सिर्फ चित्रादुर्गा के नायकों के दौरे हुकूमत में नुमायां हुआ, जिसे पीलीगार छोटे बादशाह के नाम से भी जाना जाता है, जो विजयनगर सल्तनत का जागीरदार था। 1500 से 1800 ईस्वी तक के साल चित्रादुर्गा किले के लिए हंगामा खेज साबित हुए। विजयनगर सल्तनत ने इस इलाके के हवीसालों से छीन लिया था और उन्होंने इस इलाके को रवायती मकामी सरदारों नायकों को अपनी जागीर के तौर पर अपने कंट्रोल में ले लिया। उनके खानदानी दौर का खात्मा 1565 में हुआ। 1556 के बाद चित्रादुर्गा के नायकों ने आजादाना तौर पर इस खित्ते पर हुकूमत करने का फैसला किया और उनके कबीले ने 200 साल तक इस पर बिला रोक टोक हुकूमत की, यहाँ तक कि उनके आखिरी हुक्मरान मदकारी नायका पंजम को बादशाहत के हैदर अली ने शिकस्त दी। 1779 में मैसूर चित्रादुर्गा किला सल्तनतों के अरूजो जवाल का गवाह था और इसके तमाम अरसे के दौरान ये उनके दौरे हुकूमत में खास तौर पर नायकों के लिए मरकजी हैसियत रखता था। 1779 में किला मैसूर की बादशाही में चला गया। 1799 में मशहूर टीपू सुल्तान को अंग्रेजों ने चौथी मैसूर जंग में मार डाला और मैसूर की बादशाहत को दोबारा वडियारों के तहत तरतीब दिया गया। चित्रादुर्गा सूबा मैसूर का हिस्सा बन गया। चित्रादुर्गा किला पत्थर के किले के तौर पर जाना जाता है क्योंकि इसकी दीवारें ग्रेनाइट के भारी ब्लॉक्स से बनी हुई हैं। इसमें कई दीवारें, मुतअद्दद दाखिली रास्ते, 4 अनदेखे रास्ते और 35 खुफिया रास्ते हैं। इन तमाम खुसूसियात के अलावा किला में 2000 वॉच टावर्स भी हैं। तारीखी रिकॉर्ड के मुताबिक चित्रादुर्गा किला ने दुश्मन कुव्वतों के कई हमलों का मुशाहदा किया है। टीपू सुल्तान के वालिद हैदर अली ने 1779 में किला पर कब्जा किया। जब आखिरी नायका हुक्मरान मदकारी नायका पंजम किला पर हुकूमत कर रहा था, हैदर अली ने इस पर कब्जा करने की कोशिश की। इस ढांचे में एक दरार थी जिसे हैदर अली की फौज ने दरियाफ्त किया था। टीपू सुल्तान ने किला पर मजीद काम शुरू किया और यहाँ तक कि इसमें एक मस्जिद भी बनाई। ताहम बरतानवी नौ आबादियाती अफवाज ने टीपू सुल्तान को कत्ल करने के बाद किला का कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया और फिर आज़ादी के बाद इसे मैसूर हुकूमत को दे दिया। ये किला 18 मंदिरों से मुज़य्यन है। कुछ मशहूर मंदिरों में हुडमेबिस्वारा, स्मज सदीश्वारा, एकनाथमा और फ्लंगनेश्वरा हैं। हुडमेबिश्वारा मंदिर हडम्ब के दांत दिखाता है, जो देव है जिसे भीमा ने मारा था। ये ख्याल किया जाता है कि 2
ہڈم کی بہن ہڈمبا اپنے بھائی کے ساتھ اس مندر میں رہتی تھی۔ اسے بھیم سے پیار ہو گیا، اس سے شادی کی اور دونوں کے ہاں کٹوتھچ نامی بچہ پیدا ہوا۔ اس جگہ ایک بڑا سلنڈر بھی ہے جسے بھیما کا ڈول کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ مندر کے دروازے پر یک سنگی ستون اور 2 جھولے والے فریم دیکھ سکتے ہیں۔ گوپال کرشن مندر میں نوشتہ جات بدھ کی تاریخ 14ویں صدی اوائل کے ہیں۔ نچلے قلعے میں نائکا پالی گرہون کے دیوتا کے لیے وقف ایک مندر پہاڑی پر قلعے کے احاطے کی چٹانوں کے درمیان بنایا گیا ہے۔ لنگا بدھ کا ایک مشہور مذہبی ادارہ اصل میں قلعے کے احاطے میں واقع تھا۔ اب یہ چترا درگا قلعہ سے تقریباً 2 کلومیٹر شمال مغرب میں واقع ہے۔ یہ جگہ آنکھوں اور روح کے لیے ایک ٹریٹ ہے۔ سرسبز و شاداب پہاڑیوں اور صاف آسمان سے گھری یہ جگہ شہروں کے شور، دھول اور آلودگی سے ایک اعتکاف ہے۔ یہ دریائے ویداوتی کی وادی میں واقع ہے اور دلکش منظر پیش کرتی ہے۔ اس جگہ کا نام ایک پہاڑی کے نام پر رکھا گیا تھا جو یہاں ملنے والی چھتری کی طرح تھی۔ چترا درگا قلعہ کی ایک بھرپور تاریخ ہے اور اس کا تذکرہ مشہور ہندوستانی مہاکاوی مہابھارت میں بھی کیا گیا ہے۔ اس جگہ کی خوبصورتی آپ کو مسحور کر دے گی اور یہ کہنا مبالغہ آرائی نہیں ہوگا کہ آپ کو دل کے دھڑکن میں قلعے سے پیار ہو جائے گا۔ گہری وادی، قلعے کے آس پاس پہاڑیاں، قدرتی خوبصورتی، بھرپور تاریخ اور پر اسرار لوک داستانیں وہ چند وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ جگہ دنیا بھر کے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے میں کامیاب رہی ہے۔ قلعہ اور اس کے اندر کی جگہوں کے علاوہ آس پاس دیکھنے کے لیے اور بھی بہت سی جگہیں ہیں۔ یہ جگہ ناقابل یقین خوبصورتی اور بھرپور تاریخ سے نوازی گئی ہے، اس لیے یہاں دیکھنے کے لیے جگہوں کی کمی نہیں ہے۔ یہاں کے کچھ اہم سیاحتی مقامات میں شامل ہیں چترا درگا قلعہ تاریخ اور اس کے ارد گرد کے افسانوں کے بارے میں بہت کچھ کہنا ناممکن ہے۔ اگر آپ اس کے ہنگامہ خیز لیکن شاندار ماضی کو سمجھنا اور اس کی تعریف کرنا چاہتے ہیں تو اس قلعے کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ انسانی ساختہ عجوبہ جس نے وقت کی غیر یقینی صورتحال کا مقابلہ کیا ہے وہ دریافت کرنے کے قابل ہے۔ اس قلعے کے مضبوط ڈھانچے میں ایک قلعہ، مندر، اناج اور تیل کے ذخیرہ کرنے کی جگہ اور بارش کے پانی کو ذخیرہ کرنے کی سہولت بھی موجود ہے۔ حیدر علی کے دور حکومت میں قلعہ میں ایک مسجد کا اضافہ کیا گیا۔ ہڈمبیشور مندر، یہ مندر چترا درگا قلعے کے اندر واقع ہے۔ مندر مہابھارت کے مہاکاوی کے لیے اہم ہے۔ ہڈمبیشور مندر فن تعمیر کا ایک شاندار نمونہ ہے۔ اسے چٹان سے تراشی گئی اور اس میں پیچیدہ ڈیزائن اور نقش و نگار ہیں۔ وانی ولاس ساگر ڈیم، یہ جگہ چترا درگا سے 32 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے لیکن یہ سفر کے قابل ہے۔ اسے جدید دور کی انجینئرنگ تکنیکوں کا استعمال کرتے ہوئے بنایا گیا ہے۔ منظر دلکش اور پرامن ہے۔ اگر آپ قدرتی ماحول کے درمیان کچھ پرامن لمحات گزارنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے لیے بہترین جگہ ہے۔ چترا درگا سے 61 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع دوانگیرے، یہاں واقع سری انجنیا سوامی مندر کے لیے مشہور ہے۔ مندر میں متاثر کن آرٹ ورک اور مختلف دیوتاؤں کے خوبصورت پورٹریٹ ہیں۔ جو لوگ اس جگہ کا دورہ کرنا چاہتے ہیں وہ یہاں کیسے پہنچ سکتے ہیں؟ ہوائی جہاز کے ذریعے چترا درگا کے قریب 2 ہوائی اڈے ہیں۔ پہلا ہبلی ہوائی اڈا جو کہ تقریباً 186 کلومیٹر دور ہے اور دوسرا بنگلور بین الاقوامی ہوائی اڈا ہے جو 197 کلومیٹر دور ہے۔ اس مقام تک پہنچنے کے لیے وہاں سے بسیں اور ٹرینیں دستیاب ہیں۔ اس جگہ کا ریلوے اسٹیشن چترا درگا ریلوے اسٹیشن ہے۔ یہ اسٹیشن ملک کے بڑے شہروں سے منسلک ہے، تو یہ مشورہ دیا جاتا ہے کہ آپ بنگلور کا راستہ بنائیں اور پھر وہاں سے چترا درگا کے لیے ٹرین لیں۔ اسٹیشن پر ٹیکسیاں دستیاب ہیں۔ شہر کا تمام بڑے شہروں سے سڑک کے ذریعے رابطہ ہے۔ کوئی بھی آسانی سے بس لے کر اس جگہ پہنچ سکتا ہے۔ بسیں اور پرائیویٹ بسیں دونوں دستیاب ہیں۔ وہاں سے آپ کو ہوٹل اور سیر و تفریح کے لیے لے جانے کے لیے ٹیکسیاں دستیاب ہوں گی۔ کرناٹک کی بھرپور تاریخ اور ثقافت کی کھوج میں یادگار دن گزاریں۔ چترا درگا قلعہ کے سفر کا منصوبہ بنائیں اور اپنے آپ کو ایک ایسے تجربے میں غرق کر دیں جو وقت کی پابندیوں کو مسترد کرتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی اس خوبصورت چترا درگا کی مکمل تاریخی اور جغرافیائی معلومات۔ امید کرتی ہوں کہ ہماری دیگر ویڈیوز کی طرح یہ ویڈیو بھی آپ کے لیے بہت زیادہ انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید ایسی ہی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل
सब कॉन्टिनेंट को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया।